بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز ناظرین السلام علیکم، میں ہوں ساجد رضوی اپنے اس خاص پروگرام کے ساتھ، جیتو مگر علم سے۔ جی ہاں ناظرین، امید کرتا ہوں کہ اس ہفتے پوچھے جانے والے سوالوں کا جواب دینے کے لیے آپ تمام تیار ہیں۔ آئیے ناظرین، سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں پچھلے ہفتے پوچھے گئے 5 سوالوں کے صحیح جواب پر، اس کے بعد پوچھیں گے ہم آپ سے اس ہفتے کے 5 بہترین سوال۔ تو آئیے دیکھتے ہیں پچھلے ہفتے پوچھے گئے 5 سوالوں کے صحیح جواب کیا ہیں۔ یہ ہے پچھلے ہفتے پوچھے گئے 5 سوالوں کے صحیح جواب، جس میں پہلا سوال تھا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا جناب عباس ابن عبد المطلب کی قبر کہاں ہے؟ صحیح جواب ہے جنت البقیع۔ دوسرا سوال تھا، حضرت امام علی علیہ السلام کے کس بھائی کی قبر جنت البقیع میں موجود ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے جناب عقیل ابن ابو طالب۔ تیسرا سوال تھا، زوجہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب ختیجہ سلام اللہ علیہا کی قبر کہاں موجود ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے جنت المولا۔ چوتھا سوال تھا، کتنے معصومین کی قبر جنت البقیع میں موجود ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے 5 معصوم کی قبر جنت البقیع میں موجود ہے۔ پانچواں اور آخری سوال تھا، کس سنہ ہجری میں جنت البقیع کے روزے گرا دیے گئے تھے؟ اس کا صحیح جواب ہے 1344 ہجری، 1344 ہجری میں۔ تو ناظرین دیکھا آپ نے، یہ پچھلے ہفتے پوچھے گئے 5 سوالوں کے صحیح جواب تھے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ کون افراد ہیں جنہوں نے پچھلے ہفتے پوچھے گئے 5 سوالوں کے صحیح جواب سب سے پہلے ہمیں بھیجے ہیں۔ یہ رہے اس ہفتے کے انعام جیتنے والوں کے نام، جنہوں نے سب سے پہلے پوچھے گئے سوالوں کے جواب ہمیں بھیجے تھے۔ پہلے انعام جاتا ہے محمد حسن دہلی، اور دوسرا انعام جاتا ہے معصومہ بھوجانی سرخیج احمد آباد گجرات، اور تیسرا انعام جاتا ہے حسینہ بھوجانی جوہا پور احمد آباد گجرات، اور چوتھا انعام جاتا ہے مدہ آبدی علی گڑھ یو پی، اور پانچواں انعام جاتا ہے دانش نقوی نیو دہلی۔ آپ تمام کو چینل ونگ کی ٹیم کی طرف سے بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ امید کرتے ہیں اسی طریقے سے ہر ہفتے پوچھے جانے والے سوالوں کا جواب آپ ہمیں بھیجتے رہیں گے، اور آپ کو ملتا ہے بہترین انعام۔ انشاءاللہ آپ کا انعام جلد ہی آپ کو مل جائے گا۔ اٹھائیے اپنا موبائل فون اور ہو جائیے تیار اس ہفتے پوچھے جانے والے سوالوں کا جواب دینے کے لیے۔ یہ رہے اس ہفتے کے 5 آسان سوال، آپ کی ٹی وی اسکرین پر ذرا دھیان سے دیکھیے۔ یہ رہے اس ہفتے کے 5 آسان سوال آپ کی ٹی وی اسکرین پر۔ پہلا سوال ہے یہ ہفتے کا، امام زمانہ علیہ السلام کی غیبت کبریٰ کا آغاز کس تاریخ سے ہوا؟ پہلا سوال ہے، امام زمانہ علیہ السلام کی غیبت کبریٰ کا آغاز کس تاریخ سے ہوا؟ دوسرا سوال ہے، حضرت حمزہ علیہ السلام کس جنگ میں شہید ہوئے؟ تیسرا سوال ہے، ممبر پر سب سے پہلے خطبہ کس نبی نے دیا؟ چوتھا سوال ہے، حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاندان کا کیا نام ہے؟ اور پانچواں سوال ہے، ستار کے کیا معنی ہیں؟ ناظرین امید کرتا ہوں کہ سوال کو آپ نے دھیان سے سنا ہوگا، ساتھ ہی ساتھ نوٹ ڈاؤن بھی کر لیا ہوگا۔ اگر آپ میں سے کسی نے سوال کو دھیان سے نہیں سنا ہے یا نوٹ ڈاؤن نہیں کیا ہے، تو پھر سے ایک بار میں اس ہفتے کے 5 آسان سوال دہرانا چاہتا ہوں، ایک بار پھر سے ٹی وی پر دیکھیے۔ یہ رہے اس ہفتے کے 5 آسان سوال آپ کی ٹی وی اسکرین پر۔ پہلا سوال ہے یہ ہفتے کا، امام زمانہ علیہ السلام کی غیبت کبریٰ کا آغاز کس تاریخ سے ہوا؟ پہلا سوال ہے، امام زمانہ علیہ السلام کی غیبت کبریٰ کا آغاز کس تاریخ سے ہوا؟ دوسرا سوال ہے، حضرت حمزہ علیہ السلام کس جنگ میں شہید ہوئے؟ تیسرا سوال ہے، ممبر پر سب سے پہلے خطبہ کس نبی نے دیا؟ چوتھا سوال ہے، حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاندان کا کیا نام ہے؟ اور پانچواں سوال ہے، ستار کے کیا معنی ہیں؟ ناظرین پوچھے جانے والے سوالوں کا جواب صرف اور صرف واٹس اپ کے ذریعے ہی لیا جاتا ہے، اور جواب بھیجنے کا صحیح طریقہ ہے کہ سب سے پہلے آپ اپنا نام لکھیں، اپنے شہر کا نام لکھیں اور اپنا کانٹیکٹ نمبر لکھیں، اس کے بعد پوچھے گئے 5 سوالوں کے صحیح جواب لکھیں۔
नाज़िन हमारा व्हाट्सअप नंबर है 9619667578। पूछे जाने वाले सवालों के सही जवाब आप व्हाट्सअप के ज़रिए इस नंबर पर भेज सकते हैं। इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि पूछे जाने वाले सवालों के जवाब आपको याद हैं, और साथ ही साथ ये भी उम्मीद करता हूँ कि आपने पूछे जाने वाले सवालों के जवाब हमें भेज दिए होंगे। इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर आपसे मुलाकात होगी, लेकिन विनर्स के नाम के साथ। देखते रहिए चैनल विन। बहुत बहुत शुक्रिया।